السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج إن شاء الله تعالى هم سورة الملك آيات نمبر 9 و 10 تجويد سے پڑھنا سیکھیں گے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا بلى قد جاء قالو کے اندر دیکھیے قاف ہیوی لیٹر ہے, اس کو موٹا پڑھا جائے گا. قاف کے بعد جو الف ہے, الف مدہ ہے, اس کو کھینچیں گے ٹو کاؤنٹس. بلا کے اندر لام کے اوپر کھڑا زبر ہے, اس کو بھی ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھا جائے گا. قد یہاں پر قاف موٹا ہے, اس کو موٹا پڑھیں گے, ہیوی لیٹر ہے. اور دال حروف قلقلہ ہے. حروف قلقلہ جب ساکن ہوتے ہیں تو ان میں آواز پلٹ کر آتی ہے. ہم قد ایسے آواز ہماری پلٹ کر آئے گی. قد کے اندر جا پہ مد ہے, چھوٹا مد ہے, تین الف کے برابر کھینچیں گے. انا نذیر ذال کو نرمی کے ساتھ پڑھیں گے, ہماری زبان دانتوں کے بیچ میں آئے گی. پھر سے پڑھتے ہیں. قالوا بلى قد جاءنا نذیر فكذبنا, ذال میں نرمی کے ساتھ پڑھیں گے اور باپ پہ قلقلہ کریں گے, آواز پلٹ کر آئے گی. فَكَذَّبْنَا وَقُلْنَا, آف کو موٹا پڑھیں گے. وَقُلْنَا مَا نَزَّلَ اللَّهُ, زا کو سختی کے ساتھ دانتوں کو بند کر کے پڑھیں گے. جب کسی لفظ کے اوپر شدہ یعنی تجدید آ جائے تو اس لفظ پر تھوڑا رکتے ہیں اور سختی کے ساتھ پڑھتے ہیں. تو یہاں پر بھی زا پر ہم تھوڑا سا رکیں گے اور سختی کے ساتھ پڑھیں گے. مَا نَزَّلَ اللَّهُ مِن شَيْءٍ, یہاں پر اخفا ہوگا, ناک پہ چھپا کر غنہ کیا جائے گا. مِن شَيْءٍ, یہاں دیکھیے نَزَّلَ اللَّهُ میں اللہ کے لام سے پہلے, لفظ اللہ سے پہلے زبر ہے تو لفظ اللہ کو ہم موٹا پڑھیں گے. ٹھیک ہے. نَزَّلَ اللَّهُ مِن شَيْءٍ, آخر میں حمزہ کی آواز آئے گی. ان انتم الا, ان وقلنا ما نزل الله من شيء. اب آگے دیکھیے ان انتم الا, یہاں پر دیکھیے جو پہلا والا نون ساکن ہے اس پہ ہم نے غنہ نہیں کیا, اس لیے کہ اس کے بعد حروف حلقی کا حمزہ آ گیا تھا, ہم نے غنہ نہیں کیا. لیکن جس کے بعد نون ساکن آ رہا ہے اس کے بعد تا ہے, اور جب تا آ جائے تو ہم اخفا کریں گے. ان انتم الا, یعنی غنے کی آواز کو ناک میں چھپا لیں گے. الا فی غلال کبیر, اور ہیوی لیٹر ہے, موٹا پڑا جائے گا, لام پہ تنوین ہے, غنہ کریں گے. کبیر یا ساکن ہے, کھینچ کر پڑھیں گے, اس لیے حروف مدہ ہے یا مدہ. انتم الا فی ضلال کبیر, یہاں پر بھی ہم اخفا کریں گے کہ جب تنوین کے بعد یا نون ساکن کے بعد حروف تہجی میں سے 15 حروف آ جاتے ہیں تو اخفا ہوتا ہے, ناک میں چھپا کر غنہ کیا جاتا ہے. تو لن کی جو آواز تھی اس کو ہم اخفا میں بدل کر فی ضلال کبیر ایسے پڑھیں گے. ٹھیک ہے. وقالوا لو كنا, قاف کو موٹا پڑھیں گے, لام کو کھینچیں گے, واو مدہ ہے. لو كنا, یہاں پر بھی نون پہ سختی کریں گے اور کھینچ کر پڑھیں گے. نسمع او نعقل ما, نسمع او نعقل ما, عین حلق سے نکالیں گے, او ناقل نہیں, عین حلق سے نکال کر نع. ٹھیک ہے. او نعقل ما كنا في اصحاب السعير, في بمد ہے, اصحا صوت کو موٹا پڑھیں گے, اس نہیں بولیں گے, صوت کو اس, اس اصحاب السعير. آج کا سبق یہیں تھا, اب پورا سبق پڑھ لیتے ہیں. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا بلى قد جاءنا نذير.
نذير نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. صدق الله العظيم. اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح طرح قرآن پاک کو پڑھنے سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا پڑھنا پڑھانا قبول فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.